बुलेटिन का आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताएंगे लाहौर में कोरोना के वार जारी, मुस्बत शरह 2.2% रिकॉर्ड। 24 घंटों के दौरान कोरोना के 51 नए मरीज रिपोर्ट हुए। तिब्बी माहिरीन की शहरियों को कोरोना डोज लगवाने की हिदायत, शहरियों को मास्क का लाजमी इस्तेमाल करने का भी मशवरा। शहर में कोरोना की मुस्बत शरह 2.2% रिकॉर्ड की गई है। तिब्बी माहिरीन ने शहरियों से दरख्वास्त की है कि फौरी तौर पर कोरोना की दोनों डोज लगवाएं। ऐसे शहरी जिन्होंने वैक्सीन की दोनों डोज लगवाई हैं और 6 माह से ज्यादा का वक्त हो गया है तो फौरन बूस्टर डोज लगवाएं। माहिरीन ने तिब ने शहरियों को मास्क का लाजमी इस्तेमाल करने की भी हिदायत की है। वफाकी हुकूमत का ईद उल अजहा पर सरकारी मुलाजमीन के लिए तोहफा, ईद कुर्बान पर 5 छुट्टियों का ऐलान कर दिया। छुट्टियां 8 जुलाई से 12 जुलाई तक होंगी। वजीर आजम सेक्रेटेरिएट ने छुट्टियों का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। वफाकी हुकूमत की जानिब से ईद उल अजहा पर सरकारी मुलाजमीन के लिए तोहफा, ईद कुर्बान पर 5 छुट्टियों का ऐलान किया गया। छुट्टियां 8 जुलाई से 12 जुलाई तक होंगी। वजीर आजम सेक्रेटेरिएट ने छुट्टियों का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। छुट्टी के दिन मवेशी मंडियों में खरीदारों का रश बढ़ गया। किसी ने बकरा खरीदा तो किसी ने बैल। जानवरों के दाम सुनकर अक्सर शहरियों के दिलों पर छुरियां भी चली। छुट्टी का दिन हो और ईद उल अजहा करीब, ऐसे में लाहौरी सारा दिन घर ही गुजारें, ये भला कैसे मुमकिन हो सकता है। शहरी खुशी खुशी घरों से निकले और बड़ी तादाद में मवेशी मंडी पहुंचे। मवेशी मंडी में मगर जानवरों की आसमान को छूती कीमतों ने उन्हें परेशान कर दिया, जबकि व्यापारियों का कहना है कि एक जानवर को कम से कम 2.5 साल तक पालना पड़ता है। सस्ता बेचे तो कैसे बेचे। मसला जड़ा है ना, कोई रेट दा पेश आ रहा, पूरा रेट नहीं ला रहा। कल हफ्ते भी आए नो, अज भी माशाल्लाह आ रहे नो, ते बकरे भी विक रहे नो, ते बैल भी विक रहे नो। जिथे अगे 1000 रुपया गड्डी वाला लैंदा हुण 3000 रुपया लैन दिया तेल दी खातर। छतरियां ते ना पैन ते की करिए असीं। व्यापारियां वाल भज के लोग आंदे ने भी व्यापारी महंगे ने, ये नहीं वेंदे भी घ्यो किथे चले गया। 600 रुपए घ्यो विकन दिया। बकरे आन के सस्ते कर देना, 1800 रुपए किलो गोश्त लेके खांदे पे ने। लखोडेर मवेशी मंडी में हीरा और टाइगर व्हाइट बैड़े की जोड़ी के खूब चर्चे रहे, जो अपनी अदाओं से शहरियों को लूटती रही। लाहौरी भी जोड़े की खूबसूरती किताब ना लाते हुए उन पर फिदा होते रहे। मवेशी मंडी में जानवरों की होशरुबा कीमतों के अलावा लंपी स्किन वायरस के सबब भी खरीदारों में तशवीश पाई गई। ताहम वेटरनरी डॉक्टर के मुताबिक ये वायरस हर जानवर में नहीं होता। अगर वायरस किसी जानवर में पाया भी जाए तो अच्छी तरह से पकाए हुए गोश्त की वजह से नुकसान नहीं होता। जो डिजीज है ये ज़ूनोटिक नहीं है, तो ये एनिमल से एनिमल तो ट्रांसफर हो सकती है, लेकिन ये एनिमल से ह्यूमन में ट्रांसफर नहीं हो सकती। तो इसका जो मीट है वो भी इस्तेमाल किया जा सकता है और एनिमल का मिल्क भी इस्तेमाल किया जा सकता है, लेकिन उसमें एक एहतियात ज़रूरी है कि जानवर के गोश्त को अच्छी तरह पकाया जाए और दूध को अच्छी तरह उबाला जाए। मुख्तलिफ जगहों पर जानवरों के आराइशी सामान के मुतादिद स्टॉल्स भी लग चुके हैं। खरीदार जानवरों की खरीदारी के बाद अपने अपने जानवर की सजावट के लिए मसरूफ दिखाई देते हैं। सुन्नत इब्राहिमी के लिए जहां शहर भर की मवेशी मंडियों में गहमा गहमी दिखाई दे रही है, वहीं पर व्यापारी और खरीदार दोनों ही बढ़ती हुई महंगाई की वजह से नाला नजर आ रहे हैं। कैमरामैन खालिद महमूद के हमरा कलीम अख्तर, सिटी 42। मुल्की एयरपोर्ट्स पर परिंदों का तैयारों से टकराने का मामला। सिविल एविएशन अथॉरिटी मुल्की एयरपोर्ट्स को बर्ड फ्री बनाने में नाकाम। परिंदों की भरमार से तैयारों और मुसाफिरों की जिंदगियां दाव पर लग गईं। रवां साल 30 तैयारों से बर्ड हिट के वाकयात पेश आए। ज्यादा लाहौर एयरपोर्ट पर परिंदे टकराने के वाकयात सामने आए। लाहौर एयरपोर्ट पर 11 तैयारों से परिंदे टकराए। रनवे के अतराफ में परिंदों की भरमार से तैयारों और मुसाफिरों की जिंदगियां दाव पर लग गई हैं। सिविल एविएशन अथॉरिटी एयरपोर्ट्स को बर्ड फ्री बनाने में नाकाम हो गई है। लाहौर एयरपोर्ट पर तैयारों से बर्ड हिट के 11 वाकयात मंजर आम पर आए। मुतासरा तैयारों में 3 ATR, एयरबस 320 के 23, बोइंग 777 साख्ता 4 तैयारे शामिल हैं, जबकि बर्ड हिट से नुकसान के हामिल तैयारों की तादाद 3 है। स्टेट लाइफ कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी FBR के रिडार पर आ गई। आमदन के दुरुस्त आदाद शुमार छुपाने पर अरबों रुपए टैक्स, 85 करोड़ रुपए जुर्माना आयद किया गया। FBR जराये के मुताबिक स्टेट लाइफ कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी पर 1 अरब 58 करोड़ रुपए टैक्स आयद किया गया। FBR ने 4 साल इनकम टैक्स ऑडिट करके स्टेट लाइफ कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी पर टैक्स आयद किया। FBR ने सोसाइटी का 2017 से 2020 तक ऑडिट किया। जराये का कहना है कि स्टेट लाइफ कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी की इंतजामिया ने आमदन के दुरुस्त आदाद शुमार जाहिर नहीं किए। FBR ने सोसाइटी की इंतजामिया को टैक्स अदायगी के लिए 1 माह की मोहलत दे दी। बिजली की बढ़ती कीमतों ने वासा पर बिजली गिरा दी। वासा का माहाना बिजली का इस्तेमाल 2 करोड़ यूनिट्स तक पहुंच गया। वासा माहाना 65 करोड़ से ज़ायद की बिजली इस्तेमाल करने लगा। वासा की बिजली खपत हुकूमती ग्रांट से भी
کئی گنا آگے نکل گئی۔ واسا نے بلوں کی ذمہ داری حکومتی سطح پر لینے کی سمری ارسال کر دی۔ واسا شہر کو صاف پانی کی فراہمی کے لیے ماہانہ 65 کروڑ روپے سے زائد کی بجلی استعمال کرنے لگا۔ واسا کی بجلی کھپت حکومتی گرانٹ سے بھی کئی گنا آگے نکل گئی۔ حکومت پنجاب واسا کو سالانہ 2 ارب 20 کروڑ کی گرانٹ دیتی ہے۔ ذرائع کے مطابق اب بیل آؤٹ پیکج بھی واسا کے بجلی اخراجات پورے نہیں کر سکتا۔ واسا نے بجلی کے بلوں کی ذمہ داری حکومتی سطح پر لینے کی سمری ارسال کر دی۔ واسا حکام کے مطابق سندھ حکومت کی طرز پر سرکاری محکموں کے یوٹیلٹی بل حکومت ادا کرنے کی پابند ہے۔ ایم ڈی واسا کا کہنا ہے کہ بجلی کے بلوں نے واسا کو مالی طور پر جکڑ کر رکھ دیا۔ ایم ڈی واسا غفران احمد نے حکومت سے بجلی کے بلوں کی ادائیگی اپنے ذمہ لینے کی استدعا کی۔ وال چاکنگ کے خلاف مہم میں راوی زون کا عملہ رکاوٹ بن گیا۔ بینرز، پوسٹرز اور سٹیمرز کیوں نہیں ہٹائے؟ 2 روز میں جواب طلب کر لیا گیا۔ راوی زون کے انفورسمنٹ افسران کا فرائض میں غفلت برتنا معمول۔ انفورسمنٹ آفیسرز اور ملازمین کو شو کاز نوٹس جاری۔ 24 جون سے 1 جولائی تک رپورٹ جمع نہیں ہوئی۔ افسران کے خلاف پیڈا ایکٹ 2006 کے تحت کارروائی ہوگی۔ مرکزی شاہراہوں سے وال چاکنگ، بینرز، پوسٹرز اور سٹیمرز نہ ہٹائے جانے پر انفورسمنٹ عملے سے 2 روز میں جواب طلب کر لیا گیا۔ میٹروپولیٹن کارپوریشن کے راوی زون کے انفورسمنٹ آفیسرز اور ملازمین کا فرائض میں غفلت برتنا معمول بن گیا۔ کمشنر کے حکم کے برعکس راوی زون کے ریگولیشن سٹاف نے 24 جون سے 1 جولائی تک رپورٹ تک جمع نہ کرائی، جبکہ 2 روز میں جواب جمع نہ کرانے والے انفورسمنٹ آفیسرز کے خلاف پیڈا ایکٹ 2006 کے تحت کارروائی کی جائے گی۔ انفورسمنٹ عملے کے اہلکاروں ارشد علی، عرفان علی، آصف علی، واجد علی شاہ، محمد پرویز، عاطف زیدی، ندیم مسیح، سبت حسن، داؤد مبارک، آصف، ارشد اور فیصل کو شو کاز نوٹس جاری کر دیے۔ ڈپٹی ریگولیشن آفیسر راوی زون نے شو کاز نوٹسز کی کاپی چیف آفیسر LCL، PSO2 ایڈمنسٹریٹر اور MO ریگولیشن کو ارسال کر دیا۔ کمر توڑ مہنگائی نے لنڈا بازاروں کو بھی نہ چھوڑا۔ سفید پوشوں کا بھرم رکھنے والا لنڈا بازار بھی عام آدمی کی پہنچ سے دور ہو گیا۔ عید الاضحیٰ کی تیاریاں عروج پکڑ چکی ہیں۔ عید پر نئے کپڑے خریدنے کی سکت نہ رکھنے والے شہریوں کی بڑی تعداد حاجی کیمپ لنڈا بازار پہنچی۔ لنڈا بازار میں استعمال شدہ کپڑے خریدنے آئے شہریوں نے مہنگائی کا شکوہ کرتے ہوئے کہا، اب تو لنڈا بازار بھی عام آدمی کی پہنچ سے دور ہو چکا۔ پچھلے سال 300 روپے میں ملنے والی چیز اب 500 سے 700 روپے کی ہو چکی۔ لنڈا بازار تہواروں پر سفید پوشوں کا بھرم رکھتا تھا، مگر اب ایسا نہیں۔ عام آدمی اب لنڈا بازار سے بھی خریداری کرنے کے قابل نہیں رہا۔ نام وقاص ہے اور ادھر لاہور کا شہری ہوں میں۔ جو چیزیں پہلے 300 کی 250 کی مل جاتی تھی وہ اب 700-800 غریب آدمی کی پہنچ سے دور ہو گئی ہے اور کافی پریشانی ہے۔ تو مین کے باقی کسی اور جگہ سے تو چیزیں پرچیز نہیں کر سکتے۔ لنڈے کا رخ کیا تھا، یہاں پہ بھی جو پرائسز ہے وہ آسمان کو ٹچ۔ سر یہاں پہ بہت زیادہ انہوں نے مہنگائی کی ہوئی ہے، بہت زیادہ۔ ہم تو اس لیے ادھر آئے تھے کہ چلو یہاں سے کوئی اچھی چیز مل جائے گی، لیکن یہاں پہ اتنے زیادہ مہنگائی کی ہوئی ہے کوئی دل ہی نہیں کر رہے یہاں سے خرید۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے بجلی کی لوڈ شیڈنگ پر قابو پانے کے لیے بند پاور پلانٹس فوری بحال کرنے کا حکم دے دیا۔ وزیر اعظم نے پولیس حکام کو بغیر کسی دباؤ کے اپنی پیشہ ورانہ ذمہ داریاں ادا کرنے کی ہدایت بھی کی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت بجلی کی لوڈ شیڈنگ اور توانائی کے بحران پر قابو پانے سے متعلق شہر میں اہم اجلاس ہوا۔ بجلی کے بحران کو حل کرنے پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر اعظم نے لوڈ شیڈنگ کے حوالے سے رپورٹ فوری پیش کرنے، لوڈ شیڈنگ کی واضح وجوہات بتانے کی بھی ہدایت جاری کی۔ وزیر اعظم میاں شہباز شریف کی زیر صدارت امن و امان کی صورتحال کے حوالے سے ماڈل ٹاؤن میں اجلاس۔ IG پولیس اور دیگر افسران نے امن و امان کی صورتحال سے متعلق بریفنگ دی۔ وزیر اعظم نے کہا، پولیس حکام عوام کے جان و مال کا تحفظ ہر صورت یقینی بنائے۔ پولیس کو جدید چیلنجز سے نمٹنے کی صلاحیت بڑھانے کے لیے خاطر خواہ فنڈز فراہم کیے جائیں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت عید الاضحیٰ کے موقع پر صفائی کے نظام کے حوالے سے اجلاس۔ شہباز شریف نے گھروں کی دہلیز سے علائشیں اٹھانے، بکرا منڈیوں تک شٹل سروس چلانے اور منڈیوں میں کورونا کے حوالے سے حفاظتی اقدامات کرنے کی ہدایت کی۔ تحریک انصاف ٹکٹ ہولڈر PP 146 ملک زمان نصیب کا تحریک انصاف چھوڑنے کا اعلان۔ ملک زمان نصیب تمام گروپ کے ہمراہ PTI چھوڑ کر مسلم لیگ نون میں شامل ہو گئے۔ ملک زمان نصیب نے نائب صدر نون لیگ مریم نواز سے ملاقات کے موقع پر شمولیت کا اعلان کیا۔ تحریک انصاف کے ٹکٹ ہولڈر PP 146 ملک زمان نصیب کا تحریک انصاف چھوڑنے کا اعلان۔ ملک زمان نصیب تمام گروپ کے ہمراہ PTI چھوڑ کر مسلم لیگ نون میں شامل ہو گئے۔ ملک زمان نصیب نے نائب صدر نون لیگ مریم نواز سے ملاقات کے موقع پر شمولیت کا اعلان کیا۔
عمران خان اب کس کا لاڈلا ہے جو فورن فنڈنگ کیس کا فیصلہ نہیں سنایا جا رہا؟ وفاقی وزیر خواجہ سعد رفیق کی عمران خان پر کڑی تنقید۔ سردار ایاز صادق بولے کہ کرسی کی ہوس میں عمران خان اداروں کے خلاف بول رہے ہیں۔ وفاقی وزراء خواجہ سعد رفیق اور سردار ایاز صادق نے ریلوے ہیڈ کوارٹر میں پریس کانفرنس کی۔ اس موقع پر سعد رفیق بولے کہ جمہوریت کا دعویٰ کرنے والا آج اداروں کو مداخلت کی دعوت دے رہا ہے، اس کی کوئی سیاسی جدوجہد نہیں، یہ پاکستان کی سیاست کا لفنڈر ہے، مرضی کی تعیناتیاں کر کے EVM مشین کے ذریعے مرضی کے مقاصد حاصل کرنا چاہتا تھا۔ اور پھر جب ہم سی پیک لے کے آئے تب بھی سپر پاورز کو کوئی اچھا نہیں لگا۔ سی پیک ہم لائے تھے، اس نے بیڑا غرق کیا، رول بیک کیا۔ کیوں کیا تم نے سی پیک کو رول بیک، جو پاکستان میں گیم چینجر تھا؟ 4 سال میں ایک قدم آگے نہیں گیا سی پیک، فریز ہو گیا ہمارے جانے کے بعد۔ آپ ML1 اٹھا کے دیکھ لیں، آپ سارے ریلوے کے بیٹ رپورٹر ہیں، کچھ ہوا ML1 پہ؟ ایون وہ جو PMU ہم نے بنایا تھا وہ بھی توڑ گیا، اب میں اس کو دوبارہ بنانے لگا ہوں۔ تو اور اس کی قیمت جو ہے وہ $3 بلین بڑھ گئی ہے اس نالائق کی وجہ سے، ایک پروجیکٹ کی۔ وفاقی وزیر سردار ایاز صادق نے کہا کہ پاکستان ٹوٹنے کے بیانات پر اسپیکر میرا ریفرنس الیکشن کمیشن کو بھیجے۔ ریفرنس جو موو ہوا ہے وہ انشاءاللہ 30 دن میں اسپیکر صاحب نے اس کا فیصلہ دینا ہے اور پھر وہ الیکشن کمیشن کے پاس جائے گا جس نے 30 دن میں اس کے اوپر فیصلہ کرنا ہوگا۔ وفاقی وزراء نے مزید کہا کہ توشاخانہ کے نام پر لوٹ مار کرنے والا پارسا بننے کی کوشش نہ کرے، ضمنی الیکشنز میں رونے دھونے کی بجائے ہمارا مقابلہ کرے۔ کیمرامین ٹیپو منیر کے ساتھ سعید احمد، سٹی 42۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی چودھری شجاعت حسین سے ملاقات۔ وفاقی وزیر چودھری صالح حسین، صوبائی وزیر ملک احمد خان، چودھری شافی حسین موجود۔ ملاقات میں موجودہ سیاسی صورتحال سمیت دیگر امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر اعظم میاں شہباز شریف نے مسلم لیگ ق کے صدر چودھری شجاعت حسین سے ملاقات کی۔ اس موقع پر ملک کی موجودہ سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا، جبکہ ملاقات میں وفاقی وزیر چودھری صالح حسین، صوبائی وزیر ملک احمد خان اور چودھری شافی حسین بھی موجود تھے۔ نون لیگ کے قائدین کی جانب سے چودھری شجاعت حسین کی صحت کے حوالے سے نیک خواہشات کا اظہار کیا گیا۔ ضمنی انتخابی مارکہ PP 168 لیگی امیدوار ملک اسد علی کھوکھر کی انتخابی مہم میں تیزی۔ مرکزی کیمپین سیل چنگی امر سدھو اتحاد پارک اور بابا فرید کالونی پہنچے۔ کارکنان کی جانب سے والہانہ استقبال کیا گیا۔ ضمنی انتخابی مارکہ سر کرنے کے لیے اسد کھوکھر ڈیفنس سے مرکزی الیکشن سیل پہنچے۔ اس موقع پر کارکنوں کی جانب سے ملک اسد کھوکھر شیر آیا کہ نعرے بازی کی گئی۔ لیگی امیدوار نے کہا کہ یہاں جب پہلے آیا تو مسائل تھے، اب کچھ مسئلے حل کرنے والے رہ گئے ہیں، میں تو ایک رسم پوری کر رہا ہوں، میرا الیکشن تو سارا حلقہ لڑ رہا ہے۔ بعد ازاں اسد کھوکھر اتحاد پارک چنگی امر سدھو اور بابا فرید کالونی آبان چوک پہنچے۔ ملک نسیم کھوکھر اور رائے امجد جاوید اقبال کے گھر گئے، جہاں ڈھول کی تھاپ، گلپاشی اور گھوڑے کے رقص سے ان کا استقبال کیا گیا۔ الحمدللہ ہم نے تقریباً ختم کر دیے ہیں، بس تھوڑے تھوڑے مسئلے رہ گئے ہیں۔ جب میں پہلے آیا تھا الیکشن لڑنے تب مسائل تھے، اب مسئلے ہیں۔ انشاءاللہ مسائل کا خاتمہ کر چکے ہیں، مسئلوں کا خاتمہ کرنے کے لیے 1 سال بہت ہے انشاءاللہ۔ کمپین اللہ کے فضل و کرم سے میرا پورا حلقہ کمپین کر رہا ہے، میں تو حجت ہی پوری کر رہا ہوں۔ باقی جن کی محرومیاں ختم ہوئی ہیں، جن کو اللہ تعالیٰ نے بنیادی سہولتیں جو فراہم کی تھی، جو ان کی دہلیز تک پہنچی ہیں، اب میرا پورا حلقہ میری کمپین۔ شہر کا سیاسی درجہ حرارت انتہائی گرم۔ PP 168 سے PTI کے نامزد امیدوار ملک نواز آوان کی انتخابی مہم جاری ہے۔ عبداللہ معروف ہمارے ساتھ موجود ہیں، تفصیلات ان سے جانتے ہیں۔ جی عبداللہ۔ سیاسی پارہ انتہائی گرم ہو چکا ہے، ہر طرف انتخابات کی تیاریاں زور و شور سے جاری ہیں۔ اس وقت میں موجود ہوں چندرائے PTI کی کارنر میٹنگ میں۔ PP 168 سے PTI کے امیدوار ملک نواز ایوان میرے ساتھ موجود ہیں، ان سے صورتحال کے بارے میں جانتے ہیں۔ سر آپ بتائیے گا کہ آپ مسلسل حلقے میں موجود ہیں، مسلسل حلقے میں موجود ہیں، کمپین کر رہے ہیں، کیا دیکھتے ہیں 17 جولائی کا اونٹ کس کروڑ بیٹھے گا؟ وہ آپ کا بھی دکھائے گا سب کو اور کیمرہ بھی دکھائیں۔ یہ ایک چھوٹی سی کارنر میٹنگ ہے، اونٹ بیٹھ چکا ہے، اب صرف وقت کا انتظار ہے۔ سر آپ کے جو مد مقابل امیدوار ہیں ان کی جانب سے یہ کیمپین چلائی جا رہی ہے کہ جن حلقوں میں PTI کی میٹنگ کی جائے گی وہاں پہ جو ترقیاتی کام ہیں ان کو روک لیا جائے گا، کیا کہیں گے؟ وہ ترقیاتی کام کتنے دن کے لیے روک سکتے ہیں؟
पहले भी सारे पाकिस्तान तरीके इंसाफ ने तरक्याती काम करवाए हैं, पाकिस्तान तरीके इंसाफ के फंड से तरक्याती काम हुए हैं, किसी के बाप के पैसे से हुआ है। और ये कितने दिन रोक लेंगे इसको? 10 से 15 दिन की गवर्नमेंट है, रोकते हैं तो काम तो रोक दें। मैं कहता हूँ बिल्कुल नहीं घबराना, 15 दिन के बाद इंशाअल्लाह ताला ये सारे काम हम दोबारा करवाएंगे। बिल्कुल यहाँ पे जो पीटीआई के उम्मीदवार हैं उन्हें कहा जा रहा है कि जो फैसले का दिन है 17 जुलाई को है, ऊँट जो ठीक है अब्दुल्ला, बहुत शुक्रिया आपका। पोलियो मुहिम का 7वां रोज, पोलियो टीमें घर घर जाकर बच्चों को पोलियो के कतरे पिला रही हैं। लाखों बच्चों को कतरे पिला दिए गए। बच्चों को पोलियो से बचाने के लिए शहर में पोलियो मुहिम का सिलसिला अरूज पर है। 19,70,000 बच्चों को कतरे पिलाने का टारगेट रखा गया है, जबकि पहले 6 रोज में ही 18,61,000 से ज्यादा बच्चों को पोलियो के कतरे पिला दिए गए हैं। हजारों पोलियो वर्कर्स मुहिम को कामयाब बनाने में मसरूफ हैं। डॉक्टर मंसूर और डॉक्टर मकबूल ने वालिदैन से दरख्वास्त की है कि बच्चों को पोलियो के कतरे लाजमी पिलाएं और टीमों के साथ मुकम्मल तामन किया जाए। हम अपने बच्चों को, अपने माशरे को अगर प्रॉपरली वैक्सीनेट कर लेते हैं, इससे बीमारी से महफूज रख सकते हैं। पोलियो के जो ड्रॉप्स हैं, इनके मतलब जो जितना नेगेटिव प्रोपेगेंडा है, इसको बिल्कुल अपने ज़हन में ना लाएं और पोलियो के कतरे हर दफ़ा जब टीम आए बच्चे को ज़रूर पिलाएं। शहर और बच्चों के रोशन मुस्तकबिल के लिए वालिदैन के 5 साल से कम उम्र बच्चों को पोलियो के कतरे पिलवाने के लिए मुतहरिक होना बहुत जरूरी है। शहरी पोलियो मुहिम की कामयाबी के लिए पोलियो टीम्स का साथ दें, तो फिर कोई वजह नहीं कि मुल्क से पोलियो का खात्मा ना हो सके। अजमत अवान, सिटी 42। हमजा शहबाज की जानिब से मार्केट्स 24 घंटे खुले रखने के ऐलान पर ताजिर बरादरी खुशी से निहाल। ऑल पाकिस्तान अंजुमन ताजिरान नई मीर ग्रुप की जानिब से ताजिर बरादरी के एजाज़ में अशाइया। रहनुमाओं ने कहा कि वज़ीर आला पंजाब ने ताजिर बरादरी के दिल जीत लिए। ऑल पाकिस्तान अंजुमन ताजिरान नई मीर ग्रुप की जानिब से ताजिर बरादरी के एजाज़ में अशाइये में सीनियर वाइस चेयरमैन मलिक मोहम्मद नईम, सोहेल महमूद बट, शाही नज़ीर, मियाँ खलील अबीर, रिजवान बट, इमरान सईद मुगल, नायब सदर लाहौर चैम्बर हारिस अतीक, एजाज चौधरी, अली नुसरत बट, उमर जावेद बट, नईम खान, आसिम शफीक, अशफाक बट, शेख सैफ, सोहेल, शबीर मुगल, आगा अदनान और दीगर ने शिरकत की। नईम मीर और शाही नज़ीर चौधरी ने तकरीब से खिताब करते हुए कहा, वज़ीर आला हमजा शहबाज की तरफ से मार्केट्स खुले रखने के ऐलान से सारी ताजिर बरादरी खुश है। आज लाहौर शहर की ताजिर बरादरी इकट्ठा हुई थी और बुनियादी तौर पर तो हम वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज शरीफ का शुक्रिया अदा करने के लिए इकट्ठे हुए थे, क्योंकि ताजिर बरादरी के अंदर बड़ी खुशी की लहर दौड़ गई थी जब उनको ये मालूम हुआ कि अब ईद उल अज़हा तक वो बग़ैर औकात कार की बंदिश के और बग़ैर किसी छुट्टी के वो कारोबार कर सकते हैं। तो ये ताजर दोस्त हुकूमत है और ताजर दोस्त हुकूमत जो है वही ताजरों की फलाह बहबूद के लिए फ़ैसले कर रही है और हम तवक्को रखते हैं कि आइंदा भी ये हुकूमत जो है वो ताजिर बरादरी को साथ लेकर चलेगी। ये इसी तरह था जैसे कोई चांद रात हो कि एकदम चांद को देखते हैं और जिस तरह खुशी होती है, बिल्कुल उसी तरह का ये समा था कि जिस वक्त ये हमें खबर मिली तो उस वक्त ताजरों ने जश्न मनाया, क्योंकि ताजरों ने इस ईद उल अज़हा पे काफ़ी सारी उनके कारोबार का हर्ज हो रहा था वक्त की पाबंदी की वजह से। तो जिसको मैं समझता हूँ कि वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज शरीफ ने जो है इस चीज़ को महसूस किया और उन्होंने ताजिर बरादरी का साथ दिया और अब यकीन दहानी को पूरा किया। ज़मीन.com के ज़रिए एहतमाम पार्क हाउस अपार्टमेंट्स और टावर 18 की लॉन्चिंग तकरीब। सीनियर डायरेक्टर सेल्स लईक चौधरी का कहना है कि टावर 18 और पार्क हाउस अपार्टमेंट्स लाहौर के बेहतरीन मंसूबे साबित होंगे। पाकिस्तान के मौसर तरीन रियल एस्टेट इदारे ज़मीन.com की जानिब से पीसी होटल में प्रॉपर्टी सेल्स इवेंट का इनेकाद किया गया। इवेंट में 101 बाय आइकन, गुलबर्ग सिटी सेंटर, स्विस मॉल, जीना स्क्वायर रेजिडेंशियल अपार्टमेंट्स समेत दीगर मंसूबे नुमाइश के लिए पेश किए गए, जबकि 2 नए मंसूबों पार्क हाउस अपार्टमेंट्स और टावर 18 की लॉन्चिंग भी की गई। ज़मीन.com के सीनियर डायरेक्टर सेल्स लाहौर लईक चौधरी के मुताबिक ज़मीन.com ने रियल एस्टेट मार्केट में नए रुझानात मुतारिफ करवाए, जिससे इंडस्ट्री को फायदा हुआ। हम लोग हर माह यहाँ पीसी में एक इवेंट करते हैं जिसमें डिफरेंट प्रोजेक्ट्स की हम लोग लॉन्चिंग सेरेमनीज भी करते हैं। जो नए प्रोजेक्ट्स आते हैं और पुराने जो प्रोजेक्ट्स भी चल रहे होते हैं जिनमें कुछ इन्वेंट्री अवेलेबल होती है वो भी शो करते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह एवरी मंथ बहुत लोग आते हैं, बिकॉज वी ट्राई अवर लेवल बेस्ट टू गिव द पीपल देयर ऑन स्काई, बिकॉज खुद ज़मीन लेके घर बनाना बहुत मुश्किल है और लाहौर वर्टिकल नहीं था। ज़मीन.com का बड़ा रोल है पिछले 5 साल में। पार्क हाउस अपार्टमेंट्स के मालिक मियां नुमान ने कहा कि लाहौर का मुस्तकबिल और मुनाफा बख्श प्रोजेक्ट है। शहरी आबादी का दबाव बढ़ रहा है, अपार्टमेंट्स की मांग में दिन ब दिन इजाफा हो रहा है। बड़ी लैंडमार्क डेवलपमेंट्स हुई यहाँ पे गुलबर्ग के अंदर और ये डेवलपमेंट्स का सिलसिला मजीद जारी है।
CBD کے پروجیکٹ کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے حوالے سے بھی جو انفراسٹرکچرل ضروریات ہوں گی وہ پوری کی جائیں گی. واٹر سپلائی کا نظام ہے, سینیٹیشن ہے, سیور کا نظام ہے, اس کو اپ گریڈ کیا جائے گا. بریجز ہیں, انڈر پاسز ہیں, روڈز ہیں, جو بھی ڈیولپمنٹ کے پروجیکٹ ضروری ہوں گے ترقی کے لیے وہ انشاءاللہ تعالی حکومت پاکستان اور حکومت پنجاب کرے گی انشاءاللہ. اس موقع پر ڈائریکٹر پروجیکٹ سیلز لاہور باسل حفیظ, حافظ عثمان علی ریحان سمیت دیگر عہدیداروں اور شہریوں کی بڑی تعداد شریک. کیمرامین محمد معراج کے ساتھ کومل اسلم, سٹی 42. پہلی پنجاب اسٹرینتھ چیمپئن شپ میں مردوں کے ساتھ ساتھ خواتین نے بھی اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوایا. خواتین لفٹرز کہتی ہیں کہ کھیل کے فروغ کے لیے ایسے مقابلوں کا تسلسل ضروری ہے. نشتر پارک سپورٹس کمپلیکس میں ہونے والی پنجاب اسٹرینتھ لفٹنگ چیمپئن شپ میں پنجاب بھر سے 147 مرد و خواتین نے حصہ لیا. مردوں میں 4 کیٹیگریز کڈز, جونیئر, سینئر اور ماسٹر کلاس میں مقابلے ہوئے, جبکہ خواتین کے درمیان جونیئر اور سینئر کلاس میں مقابلے ہوئے. خواتین اسٹرینتھ لفٹرز کا کہنا ہے کہ موجودہ حالات میں اپنے دفاع کے لیے خواتین کو اسٹرینتھ لفٹنگ جیسے کھیلوں کی جانب آنا چاہیے. آج کل کی سوسائٹی میں جو ہے گرلز کو اپنے سروائیو کرنے کے لیے جو ہے وہ سیلف پروٹیکشن کے لیے جو ہے وہ یہ ایسی چیمپئن شپ کا ہونا ضروری ہے. میں سپورٹس کرتی ہوں لیکن ویٹ لفٹنگ کا میرا یہ فرسٹ چیمپئن شپ ہے. پنجاب اسٹرینتھ لفٹنگ ایسوسی ایشن کے صدر عقیل جاوید بٹ نے کہا ہے کہ نوجوان لڑکوں اور لڑکیوں کو اسٹرینتھ لفٹنگ کی جانب راغب کرنے کے لیے اقدامات اٹھا رہے ہیں. ہمارا تقریباً یہ 2 ماہ کا کیمپ چل رہا تھا. ہم نے یہ فرسٹ پنجاب چیمپئن شپ کرائی ہے مین اینڈ وومن. اس میں تقریباً 60 سے زیادہ بچیوں نے حصہ لیا ہے جو کہ اسکول کالج اور مختلف ڈسٹرکٹ سے شرکت کی ہے انہوں نے. خواتین کے درمیان مقابلوں میں ڈسٹرکٹ لاہور نے 67 پوائنٹس کے ساتھ کامیابی حاصل کی, جبکہ ڈسٹرکٹ قصور 43 پوائنٹس کے ساتھ دوسرے اور ڈسٹرکٹ فیصل آباد 25 پوائنٹس کے ساتھ تیسرے نمبر پر رہا. کیمرامین محمد ندیم کے ساتھ حافظ شہباز علی, سٹی 42. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی.